بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صرف ایک وظیفہ اور ساری مشکلوں کا حل۔ بالکل حضرات، صرف ایک ایسا وظیفہ ہے جس سے آپ کی ساری مشکلیں، پریشانیاں، دکھ، مصیبت سب دور ہو جائے گا۔ جانتے ہیں وہ کون سا عمل ہے جناب والا؟ وہ نماز ہے۔ نماز آپ پڑھیں، ساری مشکل کا حل ہو جائے گا، ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی، ساری مصیبتیں دور ہو جائیں گی، دکھ ختم ہو جائے گا۔ کاروبار میں برکت چاہتے ہیں؟ نماز پڑھیے۔ رزق میں برکتیں چاہتے ہیں؟ نماز پڑھیے۔ خوبصورت بننا چاہتے ہیں؟ نماز پڑھیے۔ ہینڈسم دکھنا چاہتے ہیں؟ نماز پڑھیے۔ گھر میں ماحول اچھا رہے، سکون رہے، نماز پڑھیے۔ ساری مشکلات کا حل۔ اچھی شادی کرنا چاہتے ہیں؟ نماز پڑھیے۔ من پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں؟ نماز پڑھیے۔ نماز ساری مصیبتوں کا حل ہے، اور یہ نماز ایک ایسا عمل ہے۔ آپ دیکھیں، پان کی دکان پر پان والا پان لے لو، پان لے لو، پان لے لو کہہ کے بلاتا ہے، نہیں، پھر بھی آپ پان اس کے دکان پہ خریدنے جاتے ہیں۔ سبزی والا بلاتا ہے تو جاتے ہیں، لیکن دوائی والا، میڈیکل والا بلاتا ہے چلا چلا کے، آؤ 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 دکان پہ، آؤ دکان پہ، آؤ ہمارے یہاں سے دوا لے لو، نہیں نا۔ کوئی کمپنی والا چلا کے کہتا ہے، آؤ ہم تمہیں جاب دیں گے، آؤ آؤ آؤ، لیکن آپ وہاں دوڑتے ہیں کہ نہیں دوڑتے؟ لیکن نماز ایک ایسا عمل ہے کہ دن بھر میں 5 مرتبہ اللہ کے گھر سے آواز آتی ہے، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، لیکن ہم نہیں جاتے۔ اور ہم تو بس اس چکر میں پڑے ہیں کوئی ایسا عمل مل جائے کہ ساری مصیبت دور ہو جائے۔ تو ہم نے بتا دیا، سب سے پیارا عمل یہی ہے کہ آپ نماز پڑھیں، ساری مصیبتوں کا حل اسی میں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔